یہ غلامان نبی ہے، تم نبی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، ان کی بارگاہ میں توہینانہ انداز میں گفتگو کرو گے تو تمہاری زبان بھی کاٹ لی جائے گی، تمہارے اوپر سخت کاروائی بھی کی جائے گی۔ ہمیں ہر چیز برداشت ہے، ہر چیز ہم گوارا کر لیں گے۔ ہمارے والے بہن کو مارو، یہ ہمیں گوارا ہے۔ ہمارے بچوں کو قتل کر دو، یہ ہمیں گوارا ہے۔ لیکن ناموس رسالت پر اگر تم نے انگلیاں اٹھائی تو قسم خدا کی، ہم اپنے آل کو، اولاد کو اور اپنے تن من تھن سب کو نبی کی، نبی کے ناموس سے قربان کرنے کے لیے تیار ہے۔ لہذا ہم ان سے گزارش کریں گے، حکومت ہند سے معتبرانہ گزارش کریں گے، یہ قوم مسلم بڑی سلجھی ہوئی قوم ہے، بڑی محبت و اخلاص سے زندگی جینے والی قوم ہے۔ قوم مسلم وہ قوم ہے جنہوں نے ہمیشہ حکومت کا ساتھ دیا ہے، ہمیشہ پرشاسن کا ساتھ دیا ہے۔ لہذا آپ سے معتبرانہ گزارش ہے، آپ سے ادب کے ساتھ ہم یہ گزارش